बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वार्म वेलकम टू कंप्यूटर एजुकेटर। आज हम 9th क्लास के पहले चैप्टर का टॉपिक एल्गोरिदम पढ़ेंगे। एल्गोरिदम को 6 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला, एल्गोरिदम की तारीफ। दूसरा, मसला के हल में एल्गोरिदम का किरदार। थर्ड, फॉर्मुलेशन ऑफ एल्गोरिदम यानी एल्गोरिदम की तश्कील। चौथा, एल्गोरिदम की मिसाल। पांचवा, एल्गोरिदम की कारगुजारी। छठे और आखिरी हिस्से में हम एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट को डिफरेंशिएट करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट द फर्स्ट पार्ट ऑफ आवर लेसन, डेफिनेशन ऑफ एल्गोरिदम। लफ्ज़ एल्गोरिथम मशहूर अरबी साइंसदान मोहम्मद इब्ने मूसा अल ख्वारिज़मी के नाम से लिया गया है। एल्गोरिथम मसला हल करने के मराहल के मजमूए का नाम है। इसे फितरी ज़ुबान में लिखा जाता है, इसलिए काबिल फ़हम होता है। यहाँ फितरी ज़ुबान या नेचुरल लैंग्वेज से मुराद आम बोल चाल वाली ज़ुबान है जिसे इंसान आपस में बात करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फितरी ज़ुबान की वजह से एल्गोरिथम काबिल फ़हम होता है, यानी इसे आसानी के साथ समझा जा सकता है। एल्गोरिथम को समझने के लिए हम चाय बनाने की एक मिसाल शामिल करते हैं। चाय बनाने का एल्गोरिथम कुछ इस तरह का होगा। स्टेप 1, स्टार्ट। 2, केटल या केतली लें। 3, इसमें पानी डालें। 4, केतली को आग पर रखें। 5, चीनी और दूध डालें। 6, उबलने का इंतजार करें। 7, केतली आग से उतार लें। स्टेप 8, एंड यानी इख्तिताम। ये जो आपको 8 स्टेप्स या मराहल नजर आ रहे हैं, ये हमारा चाय बनाने का एल्गोरिथम है। इस तरह हम किसी भी मसले के लिए स्टेप वाइज एल्गोरिथम लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको चाय बनानी आ गई होगी। कंप्यूटर साइंस में आपको चाय बनानी नहीं सिखाई जाती। अलबत्ता इस मिसाल का मकसद ये था कि आपको स्टेप वाइज एल्गोरिथम की समझ आ जाए। डियर स्टूडेंट्स, एन एल्गोरिथम हैज़ अ वाइटल रोल इन प्रॉब्लम सॉल्विंग। जब कभी किसी प्रोग्रामर के सामने कोई मसला पेश आता है तो वो सबसे पहले उस मसला के लिए फ्लो चार्ट बनाता है, फिर वो उस मसला के लिए एल्गोरिथम लिखता है और आखिर में एल्गोरिथम को कंप्यूटर प्रोग्राम में तब्दील करता है। लिहाजा एल्गोरिथम का मसला के हल में बहुत अहम किरदार है। अब हम अपने लेसन का तीसरा हिस्सा शुरू करते हैं, फॉर्मुलेशन ऑफ एल्गोरिथम यानी एल्गोरिथम की तश्कील। इससे पहले कि हम एल्गोरिथम की तश्कील के मुतल्लिक़ पढ़ना शुरू करें, पिछला लेसन फ्लो चार्ट रिकॉल करें। हमने वहां फ्लो चार्ट को शुरू करना, ख़त्म करना, यूज़र से डाटा मांगना, जवाब दिखाना, फैसला करना वगैरह वगैरह, इन सब कामों के लिए अलामात सीखी थी। बिल्कुल इसी तरह यहाँ हम एल्गोरिथम की तश्कील के लिए चंद नोटेशंस यानी अलामात सीखेंगे। फर्स्ट नोटेशन इज स्टार्ट। इसके नाम से ही ज़ाहिर है कि ये एल्गोरिथम को शुरू करने के लिए इस्तेमाल होती है, और इसी तरह स्टॉप या एंड एल्गोरिथम को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल होती है। अगली अलामत है इनपुट, जो यूज़र से डाटा मांगने के लिए इस्तेमाल होती है। मिसाल के तौर पर इनपुट नंबर n1, n2। इसका मतलब है कि यूजर से 2 नंबर मांगे जा रहे हैं और यूजर जो भी वैल्यू एंटर करेगा वो n1 और n2 नाम के वेरिएबल्स में चली जाएगी। द नेक्स्ट नोटेशन इज सेट, जो किसी मतगय्यर या वेरिएबल को कीमत देने के लिए इस्तेमाल होती है। फॉर एग्जाम्पल, सेट सम टू n1 प्लस n2। इसका मतलब है कि n1 और n2 दोनों नंबरों को आपस में जमा करेंगे और जवाब सम में महफूज हो जाएगा। अगली अलामत है आउटपुट, जो यूजर को जवाब दिखाने के लिए इस्तेमाल होती है। मिसाल के तौर पर आउटपुट सम। इसका मतलब है सम नाम के मुतगय्यर में मौजूद वैल्यू हम यूजर को बतौर जवाब दिखा रहे हैं। अगली अलामत बहुत अहम है, गो टू। ये अलामत एक स्टेप से किसी और स्टेप पर जंप करने या जाने के लिए इस्तेमाल होती है। जैसा कि अगर लिखा हुआ हो गो टू स्टेप 5, तो आप सीधा आंखें बंद करके स्टेप 5 यानी 5वें मरहले पर चले जाएंगे। आखिरी अलामत है इफ एल्स, जो कि इंतहाई अहम अलामत है, इसलिए इसे थोड़ी तवज्जो और गौर के साथ समझें। इफ एल्स एक कंडीशन के मुताबिक दुरुस्त वाला या गलत वाला हिस्सा चलाती है। मिसाल के तौर पर अगर एल्गोरिथम में लिखा हुआ हो इफ a इज लेस देन 5 set n to 10 else set n to 20।
اس اسٹیٹمنٹ میں بلو کلر میں آپ کو نظر آنے والی ایک کنڈیشن ہے جو درست بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی۔ کنڈیشن کے درست ہونے کی صورت میں اف کے فوراً بعد آنے والا سبز رنگ کا حصہ چلے گا یعنی ایگزیکیوٹ ہوگا، اور اگر کنڈیشن غلط ہوئی تو ایلس والا ریڈ کلر کا حصہ چلے گا۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر a 5 سے چھوٹا ہوا تو سبز رنگ والی اسٹیٹمنٹ سے n کی قیمت 10 سیٹ کی جائے گی، اور اگر a 5 سے چھوٹا نہ ہوا تو سرخ رنگ والی اسٹیٹمنٹ سے n کی قیمت 20 سیٹ کی جائے گی۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ابھی پڑھی جانے والی نوٹیشنز کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے اب ہم الگوریتم کی ایک مثال شامل کرتے ہیں۔ لیسن کے اس حصہ میں ہم الگوریتم کی ایک مثال سمجھیں گے۔ ہمارے سامنے یہ ایک مسئلہ ہے جس میں ہم نے یوزر سے 5 نمبرز مانگنے ہیں اور ان نمبرز کو آپس میں جمع کر کے سم، ضرب دے کر پروڈکٹ اور اوسط یا ایوریج معلوم کرنی ہے۔ تو چلیے اب ہم اس مسئلے کے لیے سٹیپ وائز ان انگلش اور مرحلہ وار اردو میں الگوریتم لکھنا شروع کرتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے لیسن کے پچھلے حصے میں پڑھا تھا، الگوریتم کو ہم پہلے سٹیپ میں سٹارٹ لکھ کر شروع کریں گے۔ سٹیپ 2 میں ہم ان پٹ کو استعمال کرتے ہوئے یوزر سے 5 نمبرز مانگیں گے جو n0، n1، n2، n3 اور n4 میں محفوظ ہو جائیں گے۔ سٹیپ 3 میں ہم سیٹ کی نوٹیشن کو استعمال کرتے ہوئے 5 نمبرز کو آپس میں جمع کر کے جواب سم نام کے متغیر میں محفوظ کر دیں گے۔ بالکل سٹیپ 3 کی طرح سٹیپ 4 میں بھی ہم دوبارہ سیٹ نوٹیشن کو استعمال کرتے ہوئے 5 نمبرز کو ملٹیپلائی کر کے آنسر پروڈکٹ نام کے متغیر میں سیو کر دیں گے۔ 5ویں مرحلے میں بھی ہم سیٹ نوٹیشن کو استعمال کریں گے اور تمام نمبرز کو جمع کر کے 5 پر تقسیم کریں گے اور جواب ایوریج میں محفوظ ہو جائے گا۔ اب ہمارے پاس تینوں آنسرز آ چکے ہیں جو سم، پروڈکٹ اور ایوریج نام کے ویریبلز میں محفوظ پڑے ہیں۔ سو فائنلی ناؤ ان سٹیپ 6 ہم آؤٹ پٹ کی نوٹیشن سے تینوں جوابات یوزر کو دکھا دیں گے اور سٹیپ 7 میں ہم اینڈ لکھ کر الگوریتم کو ختم کر دیں گے۔ I hope you understand the algorithm now۔ اب ہم بہت ہی اہم مرحلہ کی جانب بڑھتے ہیں جس کی بہت سے اسٹوڈنٹس کو سمجھ نہیں آتی، لیکن تھوڑی سی توجہ اور غور سے آپ الگوریتم کی کارگزاری کو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک مسئلہ کے ایک سے زیادہ حل ہو سکتے ہیں، ان میں سے کون سا بہتر ہے اس کا انحصار الگوریتم کی کارگزاری پر ہوتا ہے۔ الگوریتم کی کارگزاری 2 بنیادوں پر جانچی جا سکتی ہے۔ پہلا، نمبر آف سٹیپس یعنی مراحل کی تعداد۔ دوسرا، اسپیس یوزڈ آف کمپیوٹر میموری یا کمپیوٹر کی میموری کا استعمال۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں کہ زیادہ مراحل والے الگوریتم کی بجائے کم مراحل والے الگوریتم کو بہتر سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح 2 الگوریتمز میں سے ایسا الگوریتم جو کم میموری کو استعمال کرے اسے بہتر سمجھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک مسئلہ کے لیے 2 الگوریتم لکھے جائیں، الگوریتم 1 اور الگوریتم 2، اور اگر پہلا الگوریتم n سٹیپس میں مسئلہ کا جواب دے جبکہ دوسرا الگوریتم n اسکوائر سٹیپس میں جواب دے، یا دوسرے الفاظ میں پہلا الگوریتم اگر 5 مراحل میں جواب دے گا تو دوسرا الگوریتم 25 مراحل میں جواب دے گا، ایسی صورت میں ہم کس الگوریتم کو بہتر سمجھیں گے؟ یقیناً ہم پہلے الگوریتم کو بہتر کہیں گے کیونکہ یہ کم مراحل میں ہمیں جلدی جواب دے رہا ہے۔ لہٰذا کسی بھی الگوریتم کی بہتری کا انحصار الگوریتم کی کارگزاری پر ہوتا ہے۔ اب ہم اپنے لیسن کے آخری حصے میں الگوریتم اور فلو چارٹ کو ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں۔ الگوریتم اور فلو چارٹ میں فرق کو واضح کرنے کے لیے ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ٹک کا نشان فائدہ کو جبکہ کراس کا نشان نقصان کو ظاہر کرتا ہے۔ 6 انڈیکیٹرز یا 6 باتوں کی مدد سے فلو چارٹ اور الگوریتم میں فرق کو واضح کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، آسانی۔ آسانی کے معاملہ میں الگوریتم اور فلو چارٹ دونوں ہی بنانے آسان ہیں۔ نمبر 2،
مسئلہ سمجھنے میں مدد، اس کام میں بھی فلو چارٹ اور الگوریتم دونوں ہی ہیلپ فل یعنی مددگار ہیں۔ نمبر 3، غلطی کی شناخت۔ فلو چارٹ میں غلطی آسانی کے ساتھ ڈھونڈی جا سکتی ہے، جبکہ گو ٹو کی وجہ سے الگوریتم میں غلطی ڈھونڈنا مشکل عمل ہے۔ نمبر 4، بہاؤ کا مشاہدہ۔ تیر کی علامت کی وجہ سے فلو چارٹ میں آسانی کے ساتھ بہاؤ دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ الگوریتم میں ایک سٹیپ سے دوسرے سٹیپ کا بہاؤ دیکھنا مشکل ہے۔ نمبر 5، بڑے مسائل۔ لارج پرابلم کے لیے فلو چارٹ مناسب نہیں ہوتا، جبکہ بڑے مسائل میں الگوریتم مفید ہوتا ہے۔ نمبر 6، موڈیفیکیشن یعنی تبدیلی یا ترمیم کرنا فلو چارٹ اور الگوریتم دونوں میں ہی ایک مشکل عمل ہے۔ Dear students, this is the end of our lesson. I hope you understand the algorithm. انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو لیسن میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔